جشن غدیر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں ناظم محفل اور تمام شعراء کرام تمام حاضرین کو. ایک مرتبہ صلوات پڑھیں مطلع حاضر کرتا ہوں. اللہ سے ملاحظہ فرمائیں. مولائیوں کو مولا ملا ہے غدیر میں, مولائیوں کو مولا ملا ہے غدیر میں, یعنی خدا کا فیض ہوا ہے غدیر میں, یعنی خدا کا فیض ہوا ہے غدیر میں. بھیجی ہیں نرمیوں سے سبھی آیتیں مگر تیور خدا کا بدلہ ہوا ہے غدیر میں, بھیجی ہیں نرمیوں سے سبھی آیتیں مگر تیور خدا کا بدلہ ہوا ہے غدیر میں. نظر کرتا ہوں شعر, ملاحظہ فرمائیں. تیور خدا کا بدلہ ہوا ہے غدیر میں, بنت اسد کی گود پر لاکھوں سلام ہو, پاکیزہ خون بول رہا ہے غدیر میں. بنت اسد کی گود پر لاکھوں سلام ہو, پاکیزہ خون بول رہا ہے غدیر میں. ہے کتنے یہ ملازمہ شیر نظر کرتا ہوں. بنت اسد کی گود پر لاکھوں سلام ہو, پاکیزہ خون بول رہا ہے غدیر میں. دین خدا کو روح تو تیرا رجب نے دی, دین خدا کو جسم ملا ہے غدیر میں, دین خدا کو جسم ملا ہے غدیر میں, دین خدا کو جسم ملا ہے غدیر میں. یہ ملا فرمائے مطلع نازک سا مطلع پیش کرتا ہوں. ملا فرمائے خاص طور سے پڑھتا ہوں آپ کو چار مصرے اور مناسبت سے ملاحظہ فرمائے تعمیل ہو. دست نبی پہ نبی کے دست اقدس پر نبی کا ورثہ دار آیا. ملاحظہ فرمائے نبی کے دست اقدس پر نبی کا ورثہ دار آیا, یہ منظر دیکھ کر جبریل بھی صدقہ اتار آیا. یہ منظر دیکھ کر جبریل اہل علم اور شعراء کرام یہاں موجود ہیں. مصرع نظر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے خاص طور سے. یہ منظر دیکھ کر جبریل بھی صدقہ اتار آیا, غدیر خم کے ایک ممبر پہ دو ذاکر نظر آئے. مصرع پیش کرتا ہوں. غدیر خم کے ایک ممبر پہ دو ذاکر نظر آئے, یہ منظر حاجیوں کی یہ منظر حاجیوں کو ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. یہ منظر حاجیوں کے سامنے بھی پہلی بار آیا, یہ منظر حاجیوں کے سامنے بھی پہلی بار آیا. میں نظر کرتا ہوں اس سے پہلے چند شعر. ایک مرتبہ صلوات پڑھیں آپ حضرات. نیک کلیم بھائی مطلع پیش کرتا ہوں. اللہ فرمائے کیا دے رہے ہیں آپ. مدح ابو تراب تلاوت سے کم نہیں, مدح ابو تراب تلاوت سے کم نہیں, لفظوں کا حسن بولتی آیت سے کم نہیں. مدح ابو تراب تلاوت سے کم نہیں, لفظوں کا حسن بولتی آیت سے کم نہیں. جیسا ہے مال ویسا خریدار چاہیے, سونا علی کا مرضی قدرت سے کم نہیں. جیسا ہے مال ویسا خریدار چاہیے, سونا علی کا مرضی قدرت سے کم نہیں, سونا علی کا مرضی قدرت سے کم نہیں. حاسد علی کا صاحب عزت نہیں کوئی, یعنی علی سے بغض زلالت سے کم نہیں. حاسد علی کا صاحب عزت نہیں کوئی. حاسد علی کا صاحب عزت نہیں کوئی, یعنی علی سے بغض زلالت سے کم نہیں. شعر پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے. یعنی علی سے بغض زلالت سے کم نہیں, یعنی علی سے بغض زلالت سے کم نہیں, زہرا کی پیروی میں گزاری ہے زندگی. کلیم بھائی نظر کرتا ہوں مصرع. زہرا کی پیروی میں گزاری ہے زندگی, فضا کی گفتگو بھی عبادت سے کم نہیں. فضا زہرا کی پیروی میں گزاری ہے زندگی, فضا کی گفتگو بھی عبادت سے کم نہیں. بس اتنا کہہ کے چھوڑ دی فضا نے سلطنت, زہرا کی نوکری ہے حکومت سے کم نہیں.
میں گزاری ہے زندگی، زہرا کی پیروی میں گزاری ہے زندگی، حاسد علی کا صاحب عزت نہیں کوئی، یعنی علی سے بغض زلالت سے کم نہیں، سونا علی کا مرضی قدرت سے کم نہیں، زہرا کی پیروی میں گزاری ہے زندگی۔ یہ کہہ کے بس اتنا کہہ کے چھوڑ دی فضان سلطنت، بس اتنا کہہ کے چھوڑ دی فضان سلطنت، زہرا کی نوکری ہے حکومت سے کم نہیں۔ مخاطب ہوں آپ بارگاہ میں تشریف فرما، شیر ڈاکٹر صاحب نظر کرتا ہوں، زہرا کی نوکری ہے خورشید بھائی حکومت سے کم نہیں، اے دل یہیں پہ اپنی تمنا نکال لے، یہ روضہ حسین ہے جنت سے کم نہیں، اے دل یہیں پہ اپنی تمنا نکال لے۔ شکریہ، میں تمام شورائے کرام کی پیشخانی میں حاضر ہوں، لیکن گزارش کرتا ہوں جہاں تک آواز ہے باواز بلند، نعرہ حیدری، اے دل یہیں پہ اپنی تمنا نکال لے، یہ روضہ حسین ہے جنت سے کم نہیں، اے دل یہیں پہ اپنی تمنا نکال لے، یہ روضہ حسین ہے جنت سے کم نہیں، شیر پیش کرتا ہوں، ضامن ہے زندگی کی عزاداری حسین، بابر بھائی شیر سنیں، ملا فرمائے، اے دل یہیں پہ اپنی تمنا نکال لے، یہ روضہ حسین ہے جنت سے کم نہیں، ضامن ہے زندگی کی عزاداری حسین، آئے جس میں موت شہادت سے کم نہیں، ضامن ہے زندگی کی عزاداری حسین، آئے جس میں موت شہادت سے کم نہیں، آئے جس میں فائزان باوضو ہو ثنائے ابو تراب، مدح علی نماز کی نیت سے کم نہیں، مدح علی نماز کی نیت سے کم نہیں۔ حضرات ایک مطلب اور چند شعر کی اجازت ہو، آج شب جمعہ ہے، مطلب نظر کرتا ہوں، علی و فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر، بلا فرمائے، علی و فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر کسی مکان میں برکت نہیں، کسا کے بغیر، علی و فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر کسی مکان میں برکت نہیں، کسا کے بغیر، کلام پاک کی یہ ساری آیتیں مولا کبھی بھی خوش نہیں ہوتی تیری ثنا کے بغیر۔ جڑ جائیے انشاءاللہ چند، کلام پاک کی یہ ساری آیتیں مولا کبھی بھی خوش نہیں ہوتی تیری ثنا کے بغیر، ہو چاہے خانہ کعبہ کے بارگاہ رسول، ہر ایک خواب ادھورا ہے کربلا کے بغیر، ہو چاہے خانہ کعبہ کے بارگاہ رسول، ہر ایک خواب ادھورا ہے کربلا کے بغیر، ہر ایک خواب ادھورا ہے کربلا کے بغیر، مسرتوں میں بھی۔ خورشید اسری صاحب اور تمام اہل عزادار یہاں تشریف رکھتے ہیں، ایک مشاہدہ پیش کرتا ہوں ڈاکٹر صاحب اور کلیم اسکر صاحب، یہ وہ حضرات ہیں جن کا عزاداری میں مکمل حصہ رہتا ہے، میں نظر کرتا ہوں شیر شاید کسی لائق ہو، عرض کرتا ہوں خورشید بھائی توجہ کے ساتھ سنیے گا، ملا فرمائے کہ ہو چاہے خانہ کعبہ کے بارگاہ رسول، ہر ایک خواب ادھورا ہے کربلا کے بغیر، مسرتوں میں بھی کچھ روز رہ کے دیکھ لیا، توجہ فرمائیں ذرا شیر پہ، مسرتوں میں بھی کچھ روز رہ کے دیکھ لیا، گئی نہ پھر بھی اداسی صفے عزا کے بغیر، مسرتوں میں بھی کچھ روز رہ کے دیکھ لیا، گئی نہ پھر بھی اداسی صفے عزا کے بغیر، نثار کیوں نہ ہم مولا تری کریمی پر، پہنچ گیا در جنت پہ حر سزا کے بغیر، پہنچ گیا در جنت پہ حر سزا کے بغیر، یہ خاک خاک شفا ہے اسے سلام کرو، علاج ہوگا مرض کا یہاں دوا کے بغیر، یہ خاک خاک شفا ہے اسے سلام کرو، یہ خاک خاک شفا ہے اسے سلام کرو، علاج ہوگا مرض کا یہاں، یہ دو شعر آخر میں اور اس کے بعد التماس دعا، یہ خاک خاک شفا ہے اسے سلام کرو، ماضی میں محفل دو شعر آخر میں، ملاحظہ فرمائے آخر میں دو شعر خصوصی توجہ کے ساتھ، یہ خاک خاک شفا ہے اسے سلام کرو، علاج ہوگا مرض کا یہاں دوا کے بغیر،
بغیر ان کے کہاں ہے کسی دعا کا وجود، پھر نظر کرتا ہوں مصرع، بغیر ان کے کہاں ہے کسی دعا کا وجود، خدا بھی کچھ نہیں سنتا ہے فاطمہ کے بغیر، بغیر ان کے کہاں ہے کسی دعا کا وجود، خدا بھی کچھ نہیں سنتا ہے فاطمہ کے بغیر، کفن پہ خاک شفا ساتھ لے کے جائیں گے، لحد تلک بھی نہ جائیں گے کربلا کے بغیر، کفن پہ خاک شفا ساتھ لے کے جائیں گے، لحد تلک بھی نہ جائیں گے کربلا کے بغیر، یہ خاک شفا ہے اسے سلام کرو، علاج ہوگا مرض کا یہاں دوا کے بغیر۔